अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। इसको गौर से सुनना है और इस पे गौर भी करनी है, क्योंकि इंसान जो है इसके साथ जो सबसे बड़ा मसला होता है वो रिज़्क का होता है। अक्सर लोग यही रोना रोते हैं कि खर्चे पूरे नहीं होते, महंगाई बहुत ज़्यादा है, बच्चे खाएंगे क्या। लोग शादियां लेट कर देते हैं इस वजह से कि खाएंगे क्या, रिज़्क कहाँ से मिलेगा। लोग बच्चे कम पैदा कर लेते हैं कि फिर उनको खिलाएगा पिलाएगा कौन। लोग झूठ बोल लेते हैं कि झूठ बोल के मैं कुछ ज़्यादा कमा लूँगा तो घर का निज़ाम अच्छे तरीके से चल जाएगा। लोग चोरी कर लेते हैं, लोग डाके डाल लेते हैं, लोग बददियानती कर लेते हैं, तरह तरह के गुनाहों में इस एक छोटे से खौफ की वजह से इंसान मुब्तला हो जाता है। यानी ये छोटा सा खौफ इंसान को गुनाहों में मुब्तला कर देता है। इंसान झूठ बोल लेता है, इंसान चोरी कर लेता है, डकैती कर लेता है, अपनों को नाराज कर लेता है, काफ़ी सारी परेशानियां बन जाती है और उसकी ज़िंदगी में भी परेशानी होती है। क्रिमिनल बन जाता है ताकि रिज़्क बढ़ जाए, रिज़्क वसी हो जाए। और अल्लाह ताला ने रिज़्क के 16 दरवाज़े मुकर्रर किए हैं और उन 16 दरवाज़ों की चाबियाँ भी बताई हैं जिससे रिज़्क वसी हो जाएगा। अल्लाह ताला ने रिज़्क के 16 दरवाज़े मुकर्रर कर दिए हैं और उसकी चाबियाँ भी बनाई हैं। जिसने ये चाबियाँ हासिल कर ली वो कभी तंगदस्त नहीं रहेगा, उसका रिज़्क वसी रहेगा, वो खुशहाल रहेगा। ये जो रिज़्क के 16 दरवाज़े हैं इसके बारे में हम बात करेंगे और जिसने इस पे अमल किया इसका रिज़्क जो है वो वसी हो जाएगा। सबसे पहला दरवाज़ा जो है वो नमाज है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनकी रिज़्क से बरकत उठा दी जाती है, वो पैसा होने के बावजूद भी परेशान रहते हैं। यानी एक चाबी जो है वो नमाज है। जो नमाज जो जितना नमाज का एहतमाम करेगा, जिस कदर नमाज का एहतमाम करेगा, अल्लाह ताला क्या करेगा, उसके रिज़्क को वसी करेगा। लेकिन अगर कोई नमाज का एहतमाम नहीं करेगा, उसके पास असबाब तो बहुत होंगे लेकिन फिर भी वो खुशहाल नहीं होगा, वो परेशान रहेगा। जो दूसरा दरवाज़ा है वो इस्तग़फ़ार है। दूसरा दरवाज़ा इस्तग़फ़ार है। जो इंसान ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करता है, तौबा करता है, उसके रिज़्क में इज़ाफ़ा हो जाता है और अल्लाह ऐसी जगह से रिज़्क देता है जहाँ से कभी उसने सोचा भी नहीं होता, जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। यानी दूसरा दरवाज़ा जो है वो इस्तग़फ़ार है। कसरत से जो इंसान इस्तग़फ़ार करता रहता है तो उसके रिज़्क में अल्लाह ताला वसअत पैदा कर लेता है। सूरह नूह में अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, फ़कुल्तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारम व युमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन व यजअल लकुम जन्नतिन व यजअल लकुम अनहारा। अल्लाह ताला कहता है तुम इस्तिग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे ऊपर बारिश बरसाऊँगा, माल और औलाद के ज़रिए से तुम्हारी मदद करूँगा, यानी तुम्हें माल और औलाद दिया करूँगा और तुम्हें ऐसी जगह से रिज़्क अता करूँगा जहाँ तेरा गुमान भी नहीं होगा। तो ये दूसरा दरवाज़ा है इस्तग़फ़ार। अगर किसी के रिज़्क में तंगी है तो बजाय इसके कि वो परेशान हो जाए, वो इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ा करे। इस पे अल्लाह ताला का वादा है कुरान मजीद में, सूरह नूह में अल्लाह ताला ने वादा किया है कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे ऊपर बारिश बरसाऊँगा, माल और औलाद
کے ذریعے سے تمہاری مدد کروں گا، یعنی تمہیں مال اور اولاد عطا کروں گا، اور ایسی جگہ سے رزق عطا کروں گا جہاں تیرا گمان بھی نہیں ہوگا۔ جو تیسرا دروازہ ہے وہ صدقہ ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ تم اللہ کی راہ میں جو خرچ کرو گے اللہ اس کا بدلہ دے کر رہے گا۔ انسان جتنا دوسروں پر خرچ کرے گا اللہ اسے 10 گنا بڑھا کر عطا کرے گا۔ اللہ کے راستے میں اللہ کے دیے ہوئے مال و جان قربان کر لیا کرو تو اللہ تعالیٰ 10 گنا بڑھا کر اجر دیا کرے گا۔ یعنی صدقہ کثرت سے کر لیا کرو۔ صدقہ بلاؤں رد بلا ہے، یعنی بلاؤں کو روک لیتا ہے، مصیبتوں کو روک لیتا ہے، آزمائشوں کو روک لیتا ہے۔ اور صدقے کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی بہت بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ صدقہ کریں، کسی سے ہنس کر ملنا بھی صدقہ ہے، کوئی تکلیف دہ چیز ہے اس کو راستے سے ہٹا دیا یہ بھی صدقہ ہے، کسی کو سیدھا مشورہ دے دیا یہ بھی صدقہ ہے۔ تو صدقہ جو ہے یہ بہت بڑا عمل ہے، اور یہ انسان کی جو سب سے بڑی پریشانی ہوتی ہے رزق کی تنگی کا، تو صدقہ کے ذریعے سے اپنے رزق کو وسیع کر سکتا ہے انسان۔ کثرت سے اللہ تعالیٰ ہمیں صدقہ کرنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلتعلم نفس ما اخفي لهم قرة اعین وجزاء بما كانوا يعملون۔ یعنی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جن لوگوں کے پیٹھ بستروں سے الگ رہتے ہیں، اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف اور طمع کے ساتھ، اور اللہ کے راستے میں مال اور جان خرچ کرتے ہیں، اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے میں نے جو کچھ رکھا ہوا ہے انسان سوچ بھی نہیں سکتا، اتنا کچھ رکھا ہوا ہے۔ قرآن مجید سچی کتاب ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے ایسا ہی ہو کر رہے گا، اس سے آگے پیچھے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چوتھا دروازہ تقوی اختیار کرنا ہے۔ جو لوگ گناہوں سے دور رہتے ہیں اللہ اس کے لیے آسمان سے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اللہ کی رضا کے لیے گناہوں کو چھوڑ دینا، آپ کو توفیق ہوتی ہے آپ ایک غلط کام کر سکتے ہیں، لیکن آپ اللہ سے ڈرتے ہیں کہ اللہ ناراض ہو جائے گا، اللہ کی ناراضگی کی ڈر سے آپ گناہ کا ارتکاب نہیں کرتے، گناہ چھوڑ دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے اس کے بدلے میں انسان کے رزق کو اس دنیا میں وسیع کر دیتا ہے۔ پانچواں دروازہ ماں باپ کی فرمانبرداری کا ہے۔ ایسے شخص پر رزق کبھی تنگ نہیں ہوتا، اور کثرت سے ان کے حق میں دعا کرنا، مثلا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب ان دونوں پر رحم فرما جس طرح انہوں نے ہمیں بچپن میں پالا تھا۔ یعنی جو والدین ہیں، والدین کی فرمان برداری جو ہے، والدین کی جو تابعداری ہے، اتنا بڑا عمل ہے کہ رزق کی فراخی تو صرف ایک پہلو ہے، یہ دنیا اور آخرت کی دنیا دونوں کی کامیابی اللہ تعالیٰ نے والدین کی تابعداری اور فرمان برداری میں رکھی ہوئی ہے۔ جو انسان والدین کی فرمان برداری کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں اس کی کامیابی کو یقینی بنا دیتا ہے اور آخرت کی کامیابی کو بھی یقینی بنا دیتا ہے۔ ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص نے ایک دفعہ ایک شخص کے جو دایا پڑھ رہا تھا اور بایا پڑھ رہا تھا دونوں میں نیکیاں برابر تھی، نیکیاں اور بدیاں اس کی برابر تھی، تو وہ نہ جنت میں جا سکتا تھا نہ جہنم میں۔ اسی اسرا میں ایک فرشتہ آتا ہے، اس کے گناہ والے پلڑے میں ایک کاغذ اس کا ٹکڑا رکھتا ہے جس پہ اف لکھا ہوتا ہے کہ دنیا میں اس نے اپنے والد کے سامنے ایک اف کی تھی، تو گناہ والا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے، جھک جاتا ہے، اور حکم اللہ تعالیٰ فرشتوں کو فرما دیتے ہیں کہ اس کو
जहन्नम में फेंक दो। जब फरिश्ते उसको जहन्नम की तरफ लेके जा रहे थे तो उसने फिर कहा कि मुझे एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला से मिलना है। फरिश्तों ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि वो बंदा तो आपसे फिर मिलना चाहता है। अल्लाह ताला ने वापस बुला लिया कि हाँ भाई, मुझसे क्यों मिलना चाहते हो? कहता है, या अल्लाह, मुझे तो पता है कि जहन्नम मेरा ठिकाना है और कोई रास्ता नहीं है, लेकिन जहन्नम जाते हुए मैंने अपने वालिद को भी देख लिया, वो भी जहन्नम में जा रहा था। उसको जहन्नम में ना भेज, उसकी सज़ा भी मुझे दे देना। अल्लाह ताला इस उसके इस बात पर मुस्कुरा दिए कि दुनिया में तो तुमने उसको नाराज़ कर दिया था, लेकिन आखिरत में आपने उसका ख्याल रख लिया, अपने बाप को भी साथ ले लो, दोनों जन्नत में चले जाओ। और माँ के कदमों के तले तो अल्लाह ताला ने जन्नत रखी हुई है। छठा दरवाज़ा जो है वो कसरत से नफली इबादत है। जो लोग ज़्यादा से ज़्यादा नफली इबादत करते हैं, अल्लाह उन पर तंगदस्ती के दरवाजे बंद कर देते हैं। अल्लाह कहता है, अगर तू इबादत में कसरत नहीं करेगा तो मैं तुझे दुनिया के कामों में उलझा दूंगा। लोग सुन्नतों और फर्जों पर ही तवज्जो देते हैं, नफल छोड़ देते हैं, जिससे रिस्क में तंगी होती है। यानी फर्ज और सुन्नतों के साथ साथ नफली इबादत का कसरत के साथ एहतमाम करना चाहिए। जो शख्स नफली इबादत का एहतमाम करेगा तो अल्लाह ताला उसको तंगदस्ती से बचाएगा। लेकिन अगर इंसान नफली इबादत का एहतमाम नहीं करेगा तो फिर अल्लाह ताला उसको दुनिया के कामों में उलझा के रख देगा, थका हुआ रहेगा, भागता हुआ रहेगा, परेशान रहेगा। तो रिज़्क की तंगी की वजह से परेशान नहीं होना चाहिए। ये जो दरवाजे हैं, इन दरवाज़ों को अपनाना चाहिए। सातवां दरवाज़ा हज और उम्र की कसरत करना है। हदीस में आता है, हज और उम्र गुनाहों और तंगदस्ती को इस तरह दूर करते हैं जिस तरह आग की भट्टी सोना चांदी की मेल दूर कर देती है। ये देख कितना बड़ा सवाब है। यानी हज और उम्र की कसरत करना। और हदीस है कि हज और उम्र गुनाहों और तंगदस्ती को इस तरह दूर करते हैं जिस तरह आग की भट्टी सोना चांदी की मेल को दूर कर देती है। आठवां दरवाज़ा रिश्तेदारों के साथ अच्छे सलूक से पेश आना। ऐसे रिश्तेदारों से भी मिलते रहना जो आपसे कतई ताल्लुक करते हो। यानी अगर कोई आपसे ताल्लुक तोड़ता हो तो फिर भी आप उसके साथ ताल्लुक को जोड़ दिया करो। जो तोड़े उसके साथ जोड़ो, जो जुल्म करे उसको माफ़ करो, और जो बुरा करे उसके साथ अच्छा करो। और ये तीन ऐसी बातें हैं जो इंसान को बेहतरीन अखलाक वाला इंसान बना देता है। और बेहतरीन अखलाक वाले इंसान के साथ अल्लाह ताला के बहुत बड़े बड़े वादे हैं। नौवां दरवाज़ा कमज़ोरों के साथ सिला रहमी करना है। गरीबों के गम बांटना, मुश्किल में काम आना अल्लाह को बहुत पसंद है। किसी मोहताज को, गरीब को, मजदूर को देख लो तो उस पर गौर करो। जितनी मदद कर सकते हो वो कर लिया करो। इससे अल्लाह ताला आपकी रिज़्क़ को वसी करेगा। लेकिन अगर आप गरीबों को, नादारों को, मजबूरों को, कमज़ोरों को हम इग्नोर करेंगे, उनसे किनारा कशी इख्तियार करेंगे, तो इस जुर्म में अल्लाह ताला हमारे रिज़्क़ के दरवाजे को क्या कर देगा? बंद कर देगा या तंग कर देगा। इसलिए कमज़ोर, मजबूर, बीमार ऐसे लोगों का ख्याल रखना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। 10वां दरवाज़ा अल्लाह पर तवक्कुल है। जो शख्स ये यकीन रखे कि अल्लाह देगा तो उसे अल्लाह ज़रूर देगा, और जो शक करेगा वो परेशान ही रहेगा। अल्लाह ताला तवक्कल करने वालों से मोहब्बत करता है। एक विधु एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, मुख्तलिफ सवालात पूछते रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके हर सवाल का जवाब देता रहा। इन सवालात में से एक सवाल उसका ये था कि मैं बहादुर बनना चाहता हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि अल्लाह पे तवक्कल करो, बहादुर हो जाओगे। बहादुरी बहुत बड़ी सिफत है और अल्लाह पे तवक्कल करने से इंसान को नसीब होती है। 11वां दरवाज़ा शुक्र अदा करना है। इंसान जितना शुक्र अदा करेगा, अल्लाह रिज़्क़ के दरवाजे खुलता चला जाएगा। अल्लाह ताला खुद कहता है कि जो इंसान शुक्र करता है अल्लाह ताला उसको मज़ीद नवाज़ता रहता है, और जो नाशुक्री करता है तो अल्लाह ताला उससे नेमतें वापस छीन लेता है और अल्लाह ताला नाराज़ होता है। और जो इंसान शुक्र करता है अल्लाह ताला उससे राज़ी होता है
اور اس کو مزید عطا کرتا رہتا ہے۔ تو ہمیشہ کوشش کرو، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، حالات جیسے بھی ہوں اللہ کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے، نہیں کریں گے تو نقصان کی طرف چلے جائیں گے۔ ہر وقت ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، دل سے شکر کرنا چاہیے، زبان پہ اس کا اقرار کرنا چاہیے، اور اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے، اس پہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مزید نعمتوں سے اللہ انسان کو نوازتا رہتا ہے۔ لیکن اگر انسان ناشکری کی طرف چلا جائے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں، اور دی ہوئی نعمتوں کو اللہ تعالیٰ واپس لے لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پہ قادر ہے۔ بارواں دروازہ ہے گھر میں مسکرا کر داخل ہونا۔ مسکرا کر داخل ہونا سنت بھی ہے، حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے کہ رزق بڑھا دوں گا جو شخص گھر میں داخل ہو اور مسکرا کر سلام کرے۔ یعنی گھر میں داخل ہوتے ہوئے غصہ یا ماتھے پہ بل نہیں ہونی چاہیے، ہنسی مذاق کے ساتھ سلام کر کے گھر میں داخل ہوا کرو۔ یہ بہت بڑا عمل ہے، کیونکہ اس سے گھر کا جو ماحول ہوتا ہے وہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ تو گھر میں داخل ہوتے ہوئے چہرے پہ ہنسی اور مسکراہٹ رکھا کرو اور ساتھ سلام کر لیا کرو، یہ بہت بڑا عمل ہے۔ گھر کی زندگی بہت خوبصورت ہو جاتی ہے، اولاد پہ اس کا بڑا اچھا اثر ہوتا ہے، بیوی بھی خوش ہو جاتی ہے، گھر کے جتنے افراد ہوتے ہیں وہ بھی خوش ہوتے ہیں، لوگ آپ کی تعریف پہ مجبور ہو جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس انسان کے رزق کو بڑھا دیتا ہے جو ہنستا ہوا اور سلام کرتا ہوا گھر میں داخل ہوتا ہے۔ 13واں دروازہ ہر وقت بوضو رہنا ہے۔ جو شخص ہر وقت نیک نیتی کے ساتھ بوضو رہے تو اس کے رزق میں کمی نہیں ہوتی۔ بوضو رہنا بہت بڑا عمل ہے، تو کوشش کرنی چاہیے ہم سب کو کہ بوضو رہا کریں۔ بوضو رہیں گے تو اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، رزق وسیع ہوتی جاتی ہے۔ اس کے بعد چاشت کی نماز پڑھنا، یہ 14واں دروازہ ہے جس سے رزق میں برکت پڑتی ہے۔ حدیث میں ہے چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، حدیث ہے، حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ کیا کہتا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ سرکار دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی الفاظ کہ رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے، ایک تو بھگاتی ہے اور بہت دور بھگاتی دی ہے۔ تنگ دستی آپ کے قریب بھی نہیں آئے گی۔ چاشت کی نماز کا اہتمام کرنے والا اللہ تعالی ہم سب کو بنا دے۔ 15واں دروازہ ہے روزانہ سورہ واقعہ پڑھنا، اسی رزق بہت بڑھتا ہے۔ سورہ واقعہ ہر رات کو پڑھ کے سویا کرو، اس سے اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ فرما دیتے ہیں۔ رزق تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ نے رزق دینا ہے۔ تو سورہ واقعہ کی تلاوت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو مشروط کیا ہے کہ جو شخص سورہ واقعہ کی تلاوت کا اہتمام کرے گا ہر رات تو میں اس کی رزق کو وسیع کروں گا، اور اللہ کے وعدے سچے ہوتے ہیں۔ اور 16واں دروازہ جو ہے وہ دعا مانگنا ہے۔ جو شخص جتنا صدق کے دل سے اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کو بہت زیادہ دیتا ہے۔ دعا کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ جو شخص دعا نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتا ہے کہ اس انسان کو کس چیز نے بنیاز کر دیا ہے جو مجھ سے مانگتا نہیں ہے۔ دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، اور صرف اس پورے کائنات میں ایک ذات ہے جو مانگنے پہ خوش ہوتی ہے، جو مانگنے پہ خوش ہوتی ہے اور دینے پہ اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آتی۔ صرف اگر کمی ہے تو ہم انسانوں میں کمی ہے کہ ہم یا تو مانگتے نہیں ہیں، یا ہمیں مانگنے کی فرصت نہیں ہوتی، یا ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ ہم مانگے اللہ نہ دے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ یوسف علیہ السلام کے زمانے کا ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک شخص تھا، قحط کا زمانہ تھا، تو یوسف علیہ السلام کے دربار میں لوگوں میں غلہ تقسیم کیا جا رہا تھا۔ ایک شخص نے ایک دفعہ غلہ لے لیا، سائڈ پہ رکھ دیا، دوبارہ قطار میں کھڑا ہو گیا، دوسری دفعہ لے لیا،
وہ بھی سائڈ پہ رکھ دیا، پھر قطار میں کھڑا ہو گیا، تیسری دفعہ پھر کھڑا ہو گیا۔ تو غلہ تقسیم کرنے والوں نے یوسف علیہ السلام سے عرض کی کہ یوسف، ایک شخص یہ حرکت کر رہا ہے، اس کے ساتھ کیا معاملہ کر لیا جائے؟ یوسف علیہ السلام نے بلایا، اس کو میرے پاس لے آؤ۔ جب یوسف علیہ السلام کے پاس اس کو لے جایا گیا، یوسف علیہ السلام نے اسے کہا کہ دیکھ، قحط کا زمانہ ہے، آپ کو اپنا حصہ مل گیا، آپ دوسروں لوگوں کا حصہ کیوں لے رہے ہو؟ یہ تو اچھی بات نہیں ہے۔ اس شخص نے آگے سے کیا کہا کہ یوسف، آپ مجھے جانتے نہیں ہیں، اگر آپ نے مجھے جان لیا تو آپ یہ بات نہیں کرو گے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ آپ کون ہو، اپنی تعارف کروا دو۔ کہتا ہے میں وہ چھوٹا بچہ ہوں جس نے آپ کی سچائی کی گواہی دی تھی۔ یوسف علیہ السلام نے جو ہی یہ بات سن لی تو غلہ تقسیم کرنے والوں سے ارشاد فرمایا کہ جب چاہے جتنا چاہے جو چاہے دے دیا کرو، اس کے لیے کوئی نظم و ضبط، کوئی قاعدہ نہیں ہے، جو چاہے جب چاہے جتنا چاہے دے دیا کرو۔ اسی وقت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام پہ وہی اتار دی کہ یوسف، تو میرا بندہ ہے، اور تیرے پاس جو خزانے ہیں یہ میرے دے ہوئے، میں نے آپ کو دیے ہیں۔ اگر ایک بندہ آپ کی سچائی کی گواہی دیتا ہے، آپ اس کے لیے اپنے سارے خزانے کھول رہے ہو، جو خزانے آپ کے ہیں نہیں، جو میں نے آپ کو دیے ہیں، تو جو بندہ میری سچائی کی گواہی دے گا تو میں اس کو کتنا عطا کروں گا۔ جو شخص میری سچائی کی گواہی دے گا، میں اس کو کیا عطا کروں گا، کتنا عطا کروں گا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالی ہمیں دل سے اللہ کی وحدانیت، اللہ کی تمام صفات کی گواہی دینے والا بنا دے، تاکہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ رحم و کرم والا معاملہ فرما دے۔ انشاءاللہ اگلی ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ